إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. آج جس ماحول کے اندر ہم لوگ جی رہے ہیں، یہ ماحول فتنوں کا ماحول ہے. انسان کے چاروں طرف فتنے ہی فتنے ہیں، کہیں عقیدے میں انحراف اور خلل کا فتنہ ہے، کہیں منہج کے اندر انحراف اور خلل کا فتنہ ہے، اور کہیں شہوات کے اندر انسان مبتلا ہے شہوات کا فتنہ ہے، کہیں بدعات کا فتنہ ہے، کہیں عریانیت کا فتنہ ہے. المہم ہر طرف انسان نظر دوڑائے تو انسان فتنوں کے ماحول میں جی رہا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1450 سال تقریباً 1400 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ خبر دی تھی کہ جیسے ہی جیسے زمانہ قیامت کے قریب ہوتے جائے گا ایسے ہی فتنے بڑھتے جائیں گے. اب جب ہم ایسے فتنوں کے ماحول میں جی رہے ہوں اور ہماری زندگی، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہمارا سونا جاگنا، ہماری تجارت، ہمارے معاملات، ہمارے شادی بیاہ، ہماری عبادات جب ایسے فتنوں کے ماحول میں ہوں تو پھر ہمیں ہوشیار رہنے کی زیادہ ضرورت ہے. کیوں ہوشیار رہنے کی ضرورت؟ اس لیے ہے کہ کہیں ہم اپنے ایمان کے اندر خلل نہ کر بیٹھیں، اپنے ایمان کو نقصان نہ پہنچا بیٹھیں، کہیں ہم منہج کے اندر، منہج کا معنی ہے طریقہ، اور اس کا مختصر بہت سارے لوگ، نوجوانوں کو مشکل ہوتی ہے کہ منہج کیا ہے، بہت سارے منہج کرتے ہیں. منہج کا مختصراً جو خلاصہ کلام ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا منہج، ہمارا طریقہ یہ ہے کتاب و سنت کو سلف صالحین کے فہم، ان کی سمجھ کے مطابق سمجھنا، یہ اس کو منہج کہتے ہیں. منہجنا الکتاب و سنت بفہم السلف الصالح. ہمارا منہج، ہمارا طریقہ یہ ہے کہ ہم کتاب و سنت کو سلف صالحین، سلف صالحین سے مراد کون ہے؟ سلف صالحین سے مراد صحابہ اکرام کے شاگرد تابعین، پھر ان کے شاگرد تبع تابعین، پھر ان کے شاگرد. تو سلف صالحین کو قرآن اور سنت کے نصوص اور دلائل جو ہمارے پاس ہیں ان کو سمجھنے کا طریقہ، سمجھنے کا پیمانہ، سمجھنے کی کسوٹی اور اصول وہ ہوگا جو سلف نے بیان کیا ہے. قرآن کی اور حدیث کی ہم اپنی عقل کے ذریعے سے، اپنی رائے کے ذریعے سے تشریح نہیں کریں گے. کیوں؟ کیونکہ قرآن اور حدیث، قرآن اللہ کی کتاب ہے، اللہ سبحانہ و تعالی کا کلام ہے. اگر ہم اللہ کے کلام کی اپنے عقل کے ذریعے سے، اپنی رائے کے ذریعے سے ایسی اس کی تشریح، ایسی اس کی وضاحت کرتے ہیں جو اللہ تعالی نے مراد نہیں لی، تو یہ کتنا بڑا گناہ ہے.
اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف ایک ایسی بات منسوخ کر رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے کہی نہیں. اور حدیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے کلمات ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی وضاحت کی, قرآن کی تشریح کی, دین کو سمجھایا, چاہے عبادات ہو, چاہے عقائد کے مسئلے ہو, چاہے احکام ہو, چاہے معاملات ہو, چاہے تجارت, کچھ بھی ہو. یہ حدیث, اب حدیث کس کا کلام ہے, کس کی بات ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور یہ حدیث جو ہے, حدیث بھی وحی ہے, قرآن بھی وحی ہے, لیکن دونوں کے اندر فرق یہ ہے کہ قرآن وحی مطلوع ہے, وہ وحی ہے جس کی تلاوت کی جاتی ہے, جس کی تلاوت کرنے پر اجر و ثواب ہے. اور حدیث جو ہے یہ غیر مطلوع ہے, حدیث بھی وحی ہے. کیوں؟ اللہ تعالی نے کیا کہا, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہشات سے کچھ نہیں بولتے, کچھ نہیں کہتے, آپ وہی کہتے ہیں, وہی بات کہتے ہیں جو اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے. جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طرف سے دین کے اندر بات کہنے کا اختیار نہیں, جب تک کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے پاس آ کر کے آپ کو تعلیم نہ دے دیں, تو میرے اور آپ کے لیے کیسے اجازت ہو سکتی ہے کہ ہم دین میں اپنی رائے اور اپنے عقل کے گھوڑے دوڑائیں؟ اور آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی واقعات سنے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بعض مسائل پوچھے گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل کی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کی گئی, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو خبر دی. اس لیے حدیث کو بھی ہمیں سمجھنا ہے تو کس فہم کے مطابق سمجھنا ہے؟ سلف صالحین کے فہم کے مطابق. سلف صالحین کا فہم کیوں ضروری ہے؟ اس لیے ضروری ہے کہ نبی نبوت کے قریب, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے قریب, دور اور زمانہ کس کا ہے؟ صحابہ کا. صحابہ نے علم کس سے حاصل کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. یہاں تک کہ آپ نے سنا ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ اکرام کے اقوال کہ قرآن کی ایک آیت ہم سیکھتے تھے, اس کو یاد کرتے تھے, اس کو سمجھتے تھے, جب ہم اس کو سمجھ لیتے تھے پھر دوسری آیت یاد کرتے تھے. اور بعض صحابہ اکرام غالب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ قرآن کے اندر کوئی ایسی آیت نہیں ہے جس کی تفسیر کا مجھے علم نہ ہو. تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے علم حاصل کیا کس سے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور پھر صحابہ سے علم حاصل کیا کنہوں نے؟ تابعین نے. اور صحابہ کے بارے میں پوری پوری امت کا اتفاق ہے کہ الصحابہ کلہم عدول, سارے صحابہ عادل اور سچے ہیں. اسی لیے حدیث کی جب سند کی جانچ پڑتال کی جاتی ہے تو صحابی کو نہیں دیکھا جاتا, صحابی کے نیچے جو روات رہتے ہیں ان کی تحقیق, ان کی چھان بین کی جاتی ہے. تو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے قرآن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھا, حدیث کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھا. اور دوسری بات یہ کہ صحابہ اکرام تقوا کے معاملے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اللہ تعالی سے سب سے زیادہ ڈرنے والے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قرآن اور حدیث کا سب سے زیادہ علم رکھنے والے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قرآن اور حدیث پر سب سے زیادہ عمل کرنے والے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد امت کی رہنمائی اور امت کی رہنمائی کی فکر سب سے زیادہ کس کو دی؟ صحابہ کو دی. اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین فتنوں میں سب سے بڑا فتنہ شرک کا فتنہ ہے, اس کے بعد بدعات کا فتنہ ہے. تو صحابہ اکرام شرک اور بدعات سے دور تھے, اس لیے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے جو علم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کیا تھا وہ اپنے شاگرد تابعین, اور تابعین بھی. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بعد اس امت کے سب سے افضل لوگ کون ہیں؟ تابعین. وہ اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والے صحابہ کے بعد, سب سے زیادہ علم رکھنے والے, سب سے زیادہ امت کی فکر کرنے والے. تو اس لیے میرے بھائیو, کتاب و سنت کو سمجھنے کی جو کسوٹی ہے, سمجھنے کا جو پیمانہ ہے,
وہ سلف صالحین کا منحج ہے جو انہوں نے اس کی قرآن و حدیث کی تفسیر اور وضاحت بیان کی وہی ہم کریں گے، اس سے آگے ہم نہیں بڑھیں گے. تو ان فتنوں سے نجات حاصل کرنے کے بہت سارے اسباب ہیں، ان میں سے دو تین اسباب میں بیان کرتا ہوں. پہلا سبب فتنوں سے بچنے کا یہ ہے کہ ہم شرعی علم حاصل کریں. کیوں؟ کیونکہ علم نور ہے، علم نور ہے، علم روشنی ہے، علم چراغ ہے، اور جہاں روشنی اور نور اور چراغ ہو وہاں پہ وہاں وہاں فتنے نہیں رہتے، وہاں تاریکی اور اندھیرا نہیں رہتا. اب یہ کہ علم کس سے حاصل کیا جائے؟ علم علماء سے حاصل کیا جائے، کتابوں سے نہیں. کتابیں آپ کے تب کام آئے گی جب آپ نے اصول پڑھ لیے ہو، آپ کے پاس چابی ہو، آپ جو ہے عقیدے کے مسائل، تفسیر کے مسائل، حدیث کے مسائل، جو اصول ہیں ان سے آپ واقف ہوں. اس کے بعد آپ بڑے علماء کی کتابیں پڑھیے، اس سے آپ کو فائدہ ہوگا. لیکن آپ علماء سے علم حاصل کیے بغیر اگر آپ اپنی طرف سے کتابوں کو پڑھ کے آپ سمجھتے ہیں کہ میں علم حاصل کروں، نہیں کر سکتے. ایک مثال آپ بیان کیجئے سلف سے کہ کسی ایک سلف نے صرف کتابوں سے علم حاصل کیا ہے. صرف ایک مثال آپ بیان کیجئے کہ کسی سلف نے صرف کتابوں سے علم حاصل کیا ہو. نہیں میرے بھائیو، کتاب سے علم حاصل نہیں کر سکتے ہم. علم حاصل کرنے کے لیے ہمیں استاد کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے صرف میں ایک اشارہ آپ کو دیتا ہوں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی استاد کی ضرورت تھی کہ نہیں تھی؟ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معلم استاد ہیں کہ نہیں؟ تو مجھے اور آپ کو استاد کی ضرورت کیوں نہیں؟ ہم استاد کے بغیر کیسے علم حاصل کر سکتے ہیں؟ جن لوگوں نے بھی استاد کے بغیر علم حاصل کیا صرف کتابوں سے، صرف نیٹ سے، اللہ کی قسم وہ خود بھی گمراہ ہوئے اور اپنے ساتھ کئی اور لوگوں کو بھی گمراہ کیا. اس لیے علم حاصل کیا جائے گا علماء سے. علماء کون؟ وہ علماء جو سلفی منہج کے اوپر ہیں، جو کتاب و سنت کو سلف کے فہم کے مطابق سمجھاتے ہیں، انہی سے حاصل کیا جائے گا. بجاتی علماء سے جن کے منہج کے اندر انحراف ہے ان سے علم حاصل نہیں کیا جائے گا. اگر ان سے علم حاصل کیا جائے گا تو کیا ہو جائیں گے؟ گمراہ ہو جائیں گے. اور سلف صالحین رحمہم اللہ کے اندر اس بات کی کتنی اہمیت تھی. میں کل پرسوں ایک جو ہے واقعہ پڑھ رہا تھا، حالانکہ اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ پڑھا ہے، لیکن کل پرسوں پڑھا اس لیے مجھے یاد آ گیا. میں بتا دوں آپ لوگ کو، ایک بدعتی گزر ہیں، بشر المریسی کر کے یا مریسی کر کے، بہت بڑے بدعتی تھے. ایک سلف کے ایک بہت بڑے امام ہیں، وہ انہیں ان کے بارے میں علم نہیں تھا. وہ ان کے گھر پر گئے ان سے علم حاصل کرنے کے لیے. تو جب گھر کے اندر داخل ہوئے تو جو بدعتی ہے اس کی ماں اس سلف سے پوچھتی ہے کہ آپ یہاں کس لیے آئے ہو؟ آپ یہاں کس لیے آئے ہو؟ کہا میں علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہوں آپ کے بیٹے کے پاس. تو اس ماں نے انصاف دیکھیے، سلف کی زمانے کے اندر علم کے تعلق سے کتنی زیادہ انصاف والی بات تھی. ان کی والدہ کہتی ہیں میرے بیٹے سے علم حاصل مت کرو، یہ زندیق ہے، بددین ہے، تم اس سے علم حاصل کرو گے تم گمراہ ہو جاؤ گے. اس سلف کہتے ہیں میں نے بوریا بستر جو ہے وہاں سے باندھ لی. آج کوئی ماں اپنے بیٹے کے تعلق سے یہ بات کہہ سکتی ہے؟ آج کوئی باپ کہہ سکتا ہے؟ نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ ہم لوگوں نے کتاب و سنت کو اہمیت نہیں دی، منہج کو اہمیت نہیں دی. اے میرے بھائیو، آپ دیکھیں گے بہت سارے سلف کی آپ کو ایسی مثالیں ملے گی کہ والد نے بیٹے پر جرح کی ہے کہ میرے بیٹے سے علم مت حاصل کرو، بیٹے نے باپ کے بارے میں کہا ہے کہ میرے باپ سے علم حاصل مت کرو، بھتیجے نے اپنے خالو یا چاچا کے بارے میں یہ بات کہی ہے. تو میرے بھائیو، اس لیے فتنوں سے بچنے کا ایک اہم طریقہ ہے وہ ہے شرعی علم. شرعی علم اگر آپ کے پاس ہوگا تو آپ فتنوں سے بچ جائیں گے. نمبر دو، فتنوں سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ فتنوں والی جگہوں سے آپ دور رہیں. فتنوں والی جگہوں سے آپ کیا رہیں؟ آپ دور رہیں.
इसलिए कि अगर आप फितने के करीब रहेंगे तो आपका फितने में दाखिल होना तय है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आपने सुनी होगी, मैं इसे इशारा कर देता हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर एक चरवाहा अगर खेती के किनारे उसकी बाड़ पे अगर बकरियों को चराएगा तो बकरियों का खेत में दाखिल होने का अंदेशा है कि नहीं है? क्यों? क्योंकि वो किनारे पे बकरियों को चरा रहा है। तो इसी तरीके से अगर हम फितने के इर्द गिर्द रहेंगे तो फितने में दाखिल होने का अंदेशा, हम दाखिल होंगे। और ये इतना खतरनाक मसला, इसमें कोई कोई भी नहीं बच सकता। मेरे भाइयों, आप बड़े बड़े उलमा की सीरत पढ़े, बहुत बड़े बड़े उलमा थे, लेकिन जब वो फितनों से उन्होंने अपने आप को दूर नहीं किया, वो फितनों के अंदर वाकई हो गए, उनके अकीदे उनके मनहज के अंदर खलल आ गया। इसलिए मेरे भाइयों, फितनों के मौके से, फितना चाहे अकीदे का हो, चाहे बिदात का हो, चाहे मनहज का हो, चाहे क्या है दुनिया परस्ती का हो, आप हर फितने से अपने आप को महफूज रखें। अगर आप अपने दीन की, अपने ईमान की, अपने अकीदे की, अपनी इज्जत की सलामती चाहते हैं तो आपकी सलामती इसी इसमें है कि आप फितनों से अपने आप को दूर रखें। नंबर 3, जो बहुत अहम पॉइंट है कि फितनों के मौके में उलमा से जुड़े रहना। अगर आप उलमा से कट जाएंगे तो आप फितनों में वाकई हो जाएंगे। इसलिए कि फितनों से डराने वाले आपको कौन है, फितनों से खबरदार करने वाले आपको कौन है? फितनों के बारे में रहनुमाई करने वाले, उन शुभात को दूर करने वाले कौन है? उलमा। अगर आप उलमा से दूर हो जाएंगे, उलमा से कट जाएंगे तो आप फितने में वाकई हो जाएंगे। अब यहां पे मसला ये है कि आज के माहौल में हम नौजवानों की ये सोच हो चुकी है कि उलमा से जुड़ने का क्या फायदा, सब कोई मौजूद है, किताबें पढ़ लो, नेट पे फतवा देख लो, सब कर लो। हालांकि कई फतवे ऐसे होते हैं जो मसाले मुरसला एक उसूल है, ये उसूल फिक्का कि एक मुफ्ती जब जवाब देता है तो अपने हाल, अपने सामने के हालात, साहिल के हालात, उसकी कंडीशन क्या थी, किस दूर, उसको देख करके जवाब देता है। उस फतवे को हम हर जगह फिट नहीं कर सकते, उस फतवे को हम हर जगह फिट नहीं कर सकते, क्योंकि हर जगह के हालात मसाले अलग हैं। तो इसलिए मेरे भाइयों, अगर आप उलमा से अपने आप को जोड़े रखेंगे तो इसमें आपकी खैर और भलाई है। और जो लोग भी आपको उलमा से दूर करते हैं, आप जान लीजिए कि वो आपको किससे दूर कर रहे हैं, आपको सही इल्म लेने से दूर कर रहे हैं। अब यहां पे एक एतराज ये भी होता है मेरे भाइयों कि उलमा की क्या जिम्मेदारी है, उलमा की क्या जिम्मेदारी बनती है कि उलमा उम्मत की रहनुमाई, नौजवानों की रहनुमाई कैसे करें? एक आलिम के ऊपर फरीजा है, उसके ऊपर जिम्मेदारी है कि वो कुरान और सुन्नत का मुताला कसरत से करे, और कुरान और सुन्नत को किबार अहले इल्म, जो बड़े अहले इल्म हैं, उनके उनके फहम के मुताबिक समझे, और जब भी उसके बाद कोई मसला आए वो उलमा के फतावे देखे, फतावे देखने के बाद फिर जो है अवाम की रहनुमाई करे, अपनी तरफ से फतवे ना दे, क्योंकि हम फतवे के अहल नहीं है, अपनी तरफ से फतवे ना दिए जाए, क्योंकि फतवा देना ये एक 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 जो है बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। इसलिए हम जब भी हमारे पास कोई मसला आएगा, अगर हम वादे तौर पर इल्म है तो ठीक है, नहीं तो फिर हम जो है किबार अहले इल्म के फतवाओं की तरफ रुजू करेंगे, जो बड़े उलमा है, रुजू करके फिर एक ये नहीं कि सिर्फ एक मसल एक जो है आलिम का फतवा लिया, नहीं, देखो मसाइल जो होते हैं फुरूई मसाइल, मसाइल के अंदर इख्तिलाफ है, जिस तरीके से जिस आलिम ने हदीस को समझा उस एतबार से जवाब देता है, और ये कोई मसला नहीं है। फुरूई मसाइल में इख्तिलाफ अगर है तो ये कोई मसला नहीं है, मसला ये है कि अकीदे के मसले में इख्तिलाफ नहीं होना चाहिए। जैसा कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने क्या कहा कि मैंने 1000 उलमा से मुलाकात की, 1000 उलमा से, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने बात कही है, और मैंने उन सबको इस बात पर पाया कि वो अकीदे में सारे के सारे मुत्तफिक थे, अकीदे में कोई इख्तिलाफ नहीं था। और इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने एक बात लिखी है मजमूअल फतावा के अंदर कि कुरान के अंदर जितनी भी आयात हैं,
جو آیات عقیدے کے تعلق سے ہیں، اسماء و صفات اللہ کے نام اور صفات کے تعلق سے ہیں، میں نے 100 تفسیروں کا مطالعہ کیا. کون کہتے ہیں؟ ابن تیمیہ رحمہ اللہ. 100 تفسیروں کا مطالعہ کیا. 100 تفسیروں کو مطالعہ کرنے کے بعد وہ جو بات لکھ رہے ہیں، اس وقت تک میں نے کسی بھی صحابی کی اسماء و صفات کی تعلق سے جو آیات آئی ہیں، ان آیات کے تعلق سے کسی بھی ایک صحابی کا اختلاف نہیں دیکھا. عقیدے کے مسئلے میں علماء کے درمیان اتفاق اختلاف نہیں ہوگا، لیکن فروعی مسائل میں اختلاف ہو سکتا ہے، اور یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ دلائل کو پڑھیں گے، دلائل پڑھنے کے بعد، جس کے دلائل یہ نہیں کہ آپ کے من کے مطابق جو آپ اس پر نہیں کریں، آپ کو انصاف سے کام لینا کہ جس کے دلائل زیادہ قرآن اور سنت کے مطابق معلوم ہو، ہمیں اس کو لے لینا، اس پہ عمل کرنا ہے، اس پہ ہمیں عمل کرنا ہے. لیکن عقیدے کے مسئلے میں میرے بھائیوں، اختلاف کی کوئی گنجائش نہیں ہے، منہج کے تعلق سے اختلاف کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اس لیے ہمیں اگر فتنوں سے بچنا ہے تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ علماء سے جڑے رہنا ہے، علماء سے فتنوں کے تعلق سے پوچھنا ہے، ان سے علم حاصل کرنا ہے. میرے بھائیوں، ہم دنیا کمانے کے لیے کتنی محنت کرتے ہیں. بچپن سے 3 سال کے ہم ہوتے ہیں، اسی وقت سے ہمارے والدین کو یہ فکر رہتی ہے کہ ہمارے بچے کو اچھی جاب کیسے ملے. 3 بلکہ پیدا ہونے کے بعد ہی والدین اچھی اسکول تلاش کرنے لگتے ہیں کہ کہاں بچے کا ایڈمیشن کرایا جائے. پھر لوگوں سے رائے لیتے ہیں کون سا اسکول اچھا ہے، کس کا سلیبس اچھا ہے، کہاں کس کی جو ہے اساتذہ اچھے ہیں، سب معلومات کرتے ہیں. لیکن میرے بھائیوں، ہم میں سے ہر کوئی اپنے آپ سے سوال کرے، اپنے نفس سے، کہ ہم نے اپنی اولاد کے تعلق سے کبھی یہ سوچا کہ ہماری یہ اولاد جب سمجھ کے لائق ہوگی، بولنے کے لائق ہوگی، تو ہم اسے دین کی تعلیم کہاں دیں گے؟ اس کے لیے کون سا بہترین معلم اور استاد ہو سکتا ہے جو اس کی عقیدے کے مسئلے میں، منہج کے مسئلے میں، کتاب و سنت کے مسئلے میں اس کی بہترین رہنمائی کرے؟ کوئی سوچتا ہے؟ نہیں سوچتا. کیوں؟ کیوں ہم فتنوں میں جی رہے ہیں. جب ہم فتنوں میں جیئیں گے تو جو چیزیں اہم ہیں، اہم چیزوں کی جو اہمیت ہے، وہ شیطان ہمارے دلوں سے ختم کر دے. سب سے اہم چیز ہمارے لیے جو ضروری ہے میرے بھائیوں، دیکھو، اگر آپ کے بچے نے اسکول کی تعلیم حاصل کتنی بھی اچھی کر لی، کتنی بھی اچھی پوسٹ حاصل کر لی، لیکن اگر آپ نے اپنے بچے کی دینی تربیت صحیح نہیں کی، اسے عقیدے اور منہج کی صحیح تعلیم نہیں دی، اللہ کی قسم، آپ نے بہت نقصان کا سودا کیا. لیکن اگر آپ نے اپنے بچے کی صحیح تربیت کی ہے دینی معاملات کے اندر، دنیا کے معاملات میں بھلے ہی وہ زیرو ہے، اللہ کی قسم، آپ کے جانے کے بعد بھی وہ بچہ آپ کے لیے سجدوں میں دعائیں کرے گا، آپ کی مغفرت اور رحمت کے لیے دعائیں کرے گا، آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا. اس لیے میرے بھائیوں، یہ جیسے ہی زمانہ اور آگے بڑھتا جائے گا، فتنے رونما ہوتے جائیں گے. ہم خود دیکھیں، سب سے بڑا فتنہ ہمارے ہاتھوں میں، ہماری جیب میں فتنہ ہے. یہ ایک ایسا فتنہ ہے، ایک ایسا فتنہ ہے جس نے گروہ کو تباہ کر دیا، جس نے معصوم بچوں کو تباہ کر دیا، جس نے خاندانوں کو تباہ کر دیا، جس نے شوہر اور بیوی کے امن و امان کو برباد کر دیا، جس نے مسلمان بچیوں کی عزت و عفت کو جو ہے کیا کر دیا. اور یہ تو سب بعد کی چیزیں ہیں، عقیدے کو بھی خراب کر دیا، منہج کو بھی خراب کر دیا. آج کوئی بھی ہے، کسی بھی کسی مسئلے کو جو ہے ضرورت پڑتی ہے، گوگل پہ سرچ کرتا ہے اور وہاں پہ اسے جو مل گیا اس کو پھیلا دیا، واٹس ایپ پہ جو میسج آیا اس کو پھیلا دیا. یہ صحیح نہیں ہے میرے بھائیوں. صحیح آپ اس مسئلے کی تحقیق کریں، ہر جو چیز پھیلائی جا رہی ہے وہ صحیح نہیں ہو سکتی. اسی لیے امام محمد بن سیرین رحمہ اللہ نے کیا کہا تھا، ان ھذا العلم دین فانظروا امن تاخذون دینکم. علم کو حاصل کرنا دین ہے، تو تم اچھے سے دیکھ لو کہ تم کہاں سے لے رہے ہو دین، تم دین کہاں سے لے رہے ہو. اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں
جو ہے محتاط رہنے کی ضرورت ہے، خصوصی طور پر اپنے عقیدے کی سلامتی اور اپنے منہج کی سلامتی ہمارے لیے بہت ضروری ہے، اور ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ توفیق طلب کرنی چاہیے کہ ہم، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ہر طرح کے فتنوں سے محفوظ فرما، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں بھی اور ہماری ذریات اور اولاد کو بھی اور آنے والی نسلوں کو ہر طرح کی فتنوں سے محفوظ فرما، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کو فہم سلف کے مطابق اللہ سبحانہ و تعالیٰ سمجھنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں جو ہے اپنے اوقات کو شرعی علم حاصل کرنے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ لگا دے، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ہمارے دلوں میں علماء کی محبت پیدا فرما، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں علماء کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں کتاب و سنت سے جوڑ دے، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ہمارے مردہ دلوں کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو پیدا فرما، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ توحید کی تعلیمات کو، منہج کی تعلیمات کو دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی ہمیں توفیق نصیب فرما، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم۔